سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. اس آیت استخلاف میں جیسا میں نے کل عرض کیا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نظام ہدایت میں انبیاء علیہ الصلات والسلام کو بھیجا، اپنے رسولوں کو بھیجا، اور سب سے آخری نبی جن کو اللہ تبارک و تعالی نے خاتم النبیین کے لقب سے سرفراز فرمایا اور آپ پر اللہ نے نبوت کو ختم فرما دیا، اور یہ بات منصوص ہے، قطعی ہے، جس میں کوئی ذرے کے برابر نہ اختلاف ہے نہ شبہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں، اور خاتم النبیین کا ترجمہ بھی اللہ کے پاک پیغمبر نے خود فرما دیا ہے کہ لا نبی بعدہ ولا رسول بعدہ، جس کے بعد نہ کوئی نبی آئے گا نہ کوئی رسول آئے گا. تو جب نبی اور رسول ختم ہو گئے تو لا کتاب بعد کتاب ہی، اب آپ کی کتاب کے بعد بھی کوئی کتاب نہیں آئے گی. لا امت بعد امت ہی، اور آپ کی امت کے بعد کوئی امت بھی نہیں آئے گی. تو یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جو اللہ کے قرآن سے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارک سے ثابت ہے، اور اس میں کسی قسم کا اختلاف نہیں. ایک بات ختم. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد قیامت تک کے لیے یہی دین ہے، اسی دین کے بارے میں اللہ نے اعلان فرما دیا کہ الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، کہ آج ہم نے آپ پر دین کامل کر دیا، نعمتیں تمام فرما دی، اور آپ کے لیے اسی دین اسلام کو ہم نے پسند کر دیا. تو اب قیامت تک دین دین اسلام ہے، نبی محمد الرسول اللہ ہے، کتاب اللہ کا قرآن ہے. اب نہ اس کے بعد کوئی کتاب ہے، نہ ہمارے آقا کے بعد کوئی نبی ہے، نہ دین اسلام کے بعد کوئی دین ہے. اس لیے واضح ہو گیا کہ وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا، جو اسلام کے سوا اور دین کو ڈھونڈے وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا ہے. تو ایک بات یہ اپنے دماغوں میں ایک مقدمہ رکھ لیں تاکہ بات سمجھنے میں آسانی ہو. اب جناب یہ بات بھی سمجھ لیں کہ مثلا آج اگر یہودیت یہ دعویٰ کرے کہ ہم اللہ کو مانتے ہیں، ہم پیغمبر اسلام سیدنا موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ کی نبوت و رسالت کو مانتے ہیں،
ہم اللہ کی بھیجی ہوئی کتاب تورات کو مانتے ہیں، باقی ہے کہ ان میں تبدیلیاں آ گئیں، کئی جماعتیں بن گئیں، وہ تو مسلمانوں میں بھی بن گئیں، مسلمانوں میں بھی تو کئی جماعتیں بن گئیں۔ تو اگر وہ یہ دعویٰ کریں کہ بھئی جب ہم خدا کی توحید کے قائل ہیں، موسیٰ علیہ السلام کی نبوت و رسالت کے قائل ہیں، تورات اللہ کی کتاب کے قائل ہیں، تو ہم جہنمی کیوں ہیں؟ اس لیے آپ ہمیشہ یہ بات سمجھ لیں کہ بھئی جب سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے بعد اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے بعد سیدنا محمد مصطفیٰ کو صلی اللہ علیہ وسلم، اب اگر موسیٰ علیہ السلام پہ ایمان ہو اور عیسیٰ علیہ السلام پہ نہ ہو تو بندہ مومن نہیں کہلائے، عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان ہو اور حضور محمد مصطفیٰ پہ نہ ہو تو وہ بھی مسلمان نہیں کہلائے۔ ایک دوسری بات یہ ہے کہ اللہ نے تمام پیغمبروں سے یہ وعدہ لیا، تمام پیغمبروں سے یہ عہد لیا گیا، اور تمام پیغمبروں نے اپنے اس عہد کے مطابق آنے والی امتوں کو خبردار کیا کہ ہمارے پاس سب سے آخر میں ایک نبی آئیں گے جن کا نام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اگر تم موسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہو تو موسیٰ علیہ السلام تو حضور کی نبوت کی خبر دے رہے ہیں، اگر تم تورات کو مانتے ہو تو تورات تو بشارت دے رہی ہے محمد الرسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم، تو پھر حضور کا انکار کیوں کرتے ہو؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ تم تورات کو نہیں مانتے، تم موسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانتے ہو۔ اگر تمہارا ایمان موسیٰ علیہ السلام پہ ہوتا تو پھر تم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ایمان لے آتے۔ اب دیکھیں نا، جیسے ہمارا ایمان ہے حضور پاک، اور حضور پاک نے ہمیں فرمایا کہ تمام انبیاء برحق ہیں، جتنے اللہ کے نبی گزرے ہیں برحق ہیں، جتنے اللہ کے رسول گزرے ہیں برحق ہیں، تو ہمارا سب پہ ایمان ہے۔ لا نفرق بین احد من الرسل، ہم تو کبھی نہیں کہتے کہ فلاں نبی پر ہمارا ایمان نہیں ہے، یا فلاں اللہ کی کتاب جو اتاری گئی اس پہ ہمارا ایمان نہیں۔ تو اس لیے لازم ہے یہودی کے لیے بھی اور نصرانی کے لیے بھی کہ وہ جب زمانہ ملے محمد الرسول اللہ کا، لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ، کہ حضور پر ایمان لائے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت فرمائیں۔ تو تم لوگ چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لے آئے ہو، تو اس کا مطلب ہے کہ تم نے انکار کیا ہے حکم خداوندی کا، تم نے انکار کیا ہے تورات کا، تم نے انکار کیا ہے موسیٰ علیہ السلام کی بشارت کا۔ اسی لیے جب حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ، جو بہت بڑے عالم تھے، یہود کے بہت بڑے احبار میں سے تھے، اور یعنی ان کو اس دور میں حافظ تورات کا لقب دیا جاتا ہے، یعنی گو آپ کو ساری تورات حفظ نہیں تھی لیکن تورات کا اکثر حصہ چونکہ حفظ تھا اور باقی علماء سے زیادہ تھا، تو ان کو حافظ تورات کہا جاتا ہے۔ اللہ نے ان کو اسلام نصیب کر دیا، تو انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری قوم جو ہے نا یہ بڑی بکار ہے، یہ بڑی عیار ہے، آپ ایسا کریں کہ مجھے تو علیحدہ بٹھا دیں اور میری قوم سے میرے بارے میں پوچھیں کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ اللہ نے مجھے ایک بڑا مقام دیا ہے اپنے قوم میں، اپنے مذہب میں، اپنے دین میں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کے اہم لوگوں کو بلایا اور آپ نے پوچھا کہ وفیکم عبداللہ ابن سلام، عبداللہ ابن سلام کیسا آدمی ہے بھی تمہارے اندر؟ انہوں نے کہا کمال کرتے ہیں، عالمنا ہو ابن عالمنا، سیدنا ہو ابن سیدنا، افضلنا، کہ وہ تو ہم سب سے افضل ہے، وہ عالم ہے، عالم کا بیٹا ہے، ہمارا سردار ہے، ہمارے سردار کا بیٹا ہے۔ عبداللہ ابن سلام تو بڑا آدمی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم یہ اعتراف کرتے ہو تو اگر عبداللہ ابن سلام میری نبوت کا اقرار کر لے،
میری رسالت کا اقرار کر لے تو کیا تم مان لو گے؟ انہوں نے کہا جی وہ کر ہی نہیں سکتا ہے آپ کی نبوت کا کیسے، وہ تو خود بہت بڑا عالم ہے. تو عبداللہ ابن سلام سامنے آئے اور کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. آپ نے فرمایا کہ لوگوں گواہ ہو جاؤ کہ میں حضور کی رسالت کی گواہی دیتا ہوں. تو وہی لوگ فوراً کہنے لگے اچھا اس کی بات کر رہے تھے، ہمارا شرنا و ابن شرنا، یہ تو بہت برا آدمی، یہ تو بالکل نعوذ باللہ ایسا ہے اور ایسا. تو عبداللہ ابن سلام نے کہا اسی لیے میں نے کہا تھا کہ یا رسول اللہ آپ ان سے پوچھ لیں کہ یہ ایسی قوم ہے کہ جب ان کو حق کی بات کہی جائے تو یہ فوراً بگڑ جاتے ہیں اور اپنے راستے سے ہٹ جاتے ہیں. اسی طرح روایات میں آتا ہے کہ امیر المومنین سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک دفعہ صحابہ کی موجودگی میں حضرت عبداللہ ابن سلام سے پوچھا، آپ نے پوچھا کہ عبداللہ ابن سلام اللہ کا شکر ہے کہ تم اسلام لے آئے، اب تو تم ہمارے بھائی ہو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن ہمیں ایک دیانتداری سے بات بتلاؤ کہ اسلام لانے سے پہلے، کلمہ پڑھنے سے پہلے بحیثیت ایک یہودی عالم کے، یہودی تورات کے حافظ کے، کیا تمہارا یہ یقین تھا کہ اللہ کا نبی محمد مصطفیٰ سچا نبی ہے اور آپ ہی خاتم النبیین ہیں اور آپ ہی خاتم الانبیاء والمرسلین ہیں؟ تو عبداللہ ابن سلام نے کیا عجیب بات کی، انہوں نے کہا کہ امیر المومنین خدا کی قسم ہے ہم تو اپنی اولادوں میں شک کر سکتے ہیں لیکن صداقت محمد مصطفیٰ میں شک نہیں کر سکتے. ہماری اولاد میں تو شبہ ہو سکتا ہے، اس لیے کہ اولاد کی صداقت کی گواہی کیا ہے؟ ایک عورت ہے نا، ہماری بیوی ہے، وہ کہتی ہے میں نے گناہ نہیں کیا، لیکن خدا نہ خواستہ کہ بیج تو ہمارا ہو، درخت ہم نے لگایا ہو، پانی کسی اور سے بھی ملتا رہا ہو، تو ہمیں کیا پتا ہو سکتا ہے؟ تو صرف ایک عورت ہی گواہ ہے نا کہ اس نے ہماری عزت کی حفاظت کی. لیکن حضور کی گواہی تو اللہ نے دی ہے، حضور کی گواہی تو تورات نے دی ہے، حضور کی گواہی تو عیسیٰ علیہ السلام نے دی ہے، حضور کی گواہی تو تمام پیغمبروں نے دی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارتیں اپنے اپنے دور میں حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دی ہے، تو ہم بالکل جانتے ہیں. اسی کو اللہ نے قرآن میں بھی فرمایا کہ یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، کہ میرا مدنی آپ کی صداقت کو یہ ایسے جانتے ہیں جیسے اپنی اولاد میں کوئی شبہ نہیں ہوتا ہے. آدمی دور سے بھی اپنی اولاد کو پہچانتا ہے، اپنی اولاد کو آواز سے بھی پہچانتا ہے، قد و قامت سے بھی پہچانتا ہے، چال ڈھال سے بھی پہچانتا ہے. ان کو بھی آپ کی صداقت میں کوئی شک نہیں، لیکن اصل مصیبت یہ ہے حسدن، ان کے دلوں میں حسد آ گیا ہے، ان کے دلوں میں بغی آ گیا ہے، ان کے دلوں میں سرکشی آ گئی ہے، ان کے دماغوں میں اپنی سلطنت کا زوال آ گیا ہے، اپنے اقتدار کا زوال آ گیا ہے، یہ اس لیے آپ کے مخالف ہیں. تو یاد رکھیں یہ بات مسلمہ ہے، اس لیے میرے آقا نے فرمایا کہ آج میرے اعلان نبوت کے بعد لا يسمع بی یہودی او نصرانی، جس نے بھی میری نبوت کا مقام سنا ہے وہ یہودی ہو یا نصرانی ہو، اگر مجھ پہ ایمان نہ لے آئے تو اس کو نجات نہیں ملے گی، کیونکہ اب آخری نبی اللہ کے محمد مصطفیٰ ہیں صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیماً کثیراً کثیراً. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ. اللہ نے اس میثاق کو، اللہ نے اس عہد کو جو عالم اروا کا عہد ہے، اللہ نے اس کو عملی نمونہ پہنچایا کہ اسراء والی رات، معراج والی رات اللہ نے تمام پیغمبروں کو مسجد اقصی میں حاضر کر کے محمد مصطفیٰ سے ملا دیا.
اور تمام انبیاء کی امامت کا مقام بھی نصیب فرما دیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم امام بنے، حتیٰ کہ ابا آدم بھی پیچھے کھڑے ہیں، ابا ابراہیم بھی پیچھے کھڑے ہیں، کلیم بھی پیچھے کھڑے ہیں، حضرت نوح بھی پیچھے کھڑے ہیں. اللہ نے وہ وعدہ بھی پورا کر دیا، وہ شرف پیغمبر کا بھی پورا کر دیا، اور تمام پیغمبروں نے بھی اپنا وعدہ پورا کر دیا کہ اگر حضور پہ ایمان نہ ہو تو حضور کے پیچھے نماز کیسے پڑھے، حضور کی صداقت پہ یقین نہ ہو تو حضور کو اپنا امام کیسے بنائیں. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ مسئلہ جو ہے ماں سوائے ان بدبخت لوگوں کے جن کے دلوں اور دماغوں پہ اللہ کی طرف سے قہر ہوتا ہے، جیسے مسیلمۃ بن القذاب نے بھی نبوت کا دعویٰ کر دیا، اسود انسی نے بھی نبوت کا دعویٰ کر دیا، اور ہمارے دور میں جیسے مسیلمہ پنجاب نے، مرزا غلام احمد نے بھی نبوت کا دعویٰ کر دیا. تو ایسے دجال تو ہر دور میں پیدا ہوتے رہے، ایسے دجاجلہ اور ایسے فرائنہ اور ایسے جھوٹے، ایسے مکار و ایار لوگ جو ہیں ہر دور میں پیدا ہوتے رہے ہیں، لیکن اللہ کے نبی کی صداقت، اللہ کے نبی کی امانت، اللہ کے نبی کی دیانت، اللہ کے نبی کی ختم نبوت، اللہ تبارک و تعالی کے نبی کا مقام عظمت کو کوئی نہ مجروح کر سکا ہے اور نہ قیامت تک مجروح کر سکے گا. دعویٰ کرنے والے دعویٰ کرتے رہے لیکن خود جھوٹے ہو گئے، دعوے کرنے والوں نے دعویٰ کیا لیکن اپنی قوم نے بھی ان کو ٹھکرا دیا، دعویٰ کرنے والوں نے دعویٰ کیا لیکن ہر آدمی جانتا ہے کہ کہاں عظمت محمد مصطفیٰ اور کہاں یہ غلام احمد، کہاں شان محمد مصطفیٰ اور کہاں یہ انگریز کا بنایا ہوا لگایا ہوا پودا، کہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہ جس کو اللہ نے چن لیا، اور کہاں یہ جھوٹا جس کو انگریزوں نے چن لیا، کہاں وہ اللہ کا بھیجا ہوا اور کہاں یہ انگریزوں کا بھیجا ہوا، کہاں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اللہ نے جن کو چن لیا اور جن پہ جبریل علیہ السلام آتے رہے، اور کہاں یہ جس کی وحی بھی انگریزی تھی اور جس کا فرشتہ بھی انگریزی تھا. یعنی ہر آدمی جانتا تھا کہ جھوٹ ہے، لیکن وجہ کیا ہے کہ اقوام عالم نے، کفر کی طاقتوں نے ان کو مادی قوتوں سے ایسا لیس کر دیا ہے کہ ہر غریب اپنی ضرورت کے لیے جاتا ہے. ایک آدمی بھوکا مر رہا ہو وہ تو نہیں پوچھتا یہ مسجد ہے یا مندر ہے یا گرجا ہے، وہ کہتا ہے یار پانی تو ملے، کھانا تو ملے، کہیں سے ملے. وہ تو غریب نہیں پوچھتا، وہ تو مر رہا ہے. ایک بیمار ہے اس کو علاج کی ضرورت ہے، آپ مسلمان اس کو علاج نہیں دے رہے ہیں، کہاں جائے گا؟ وہ تو نہیں پوچھے گا بھی یہ ہسپتال ہے، یہ مشنری کی ہے، یہ عیسائیوں کی ہے، یہ یہودیوں کی ہے، یہ این جی اوز کی ہے، اور یہاں کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. وہ کہتا میں مر رہا ہوں بھائی، مجھے تو دوائی چاہیے، انجیکشن چاہیے، علاج چاہیے، مجھے نہیں پتا یہ دینے والا مسلمان ہے کہ کافر. اس لیے کافروں نے ہر دور میں ایسا جال پھیلایا کہ یہی مرے کا جال دیکھ رہے ہیں. اسی لیے اس کو انہوں نے خود دعوی نبوت کے لیے ابھارا، اور اس کے ساتھ لوگوں کو ملانے کے لیے کیا تھا کہ جس کی وہ سفارش کر دے نوکری دے دو، جس کی وہ سفارش کر دے اس کو کالجوں میں داخلہ دے دو، جس کی وہ سفارش کر دے اس کو اسکالرشپ پر جناب پڑھنے کے لیے دوسرے ملکوں میں بلا لو. اس طرح اس کے معتقدین اکٹھے کیے، ورنہ وہ معتقدین بھی جانتے ہیں کہ خود شیطان ہے. وہ جو اس کے معتقدین ہیں، کئی لوگ ایسے ہیں جنہوں نے قادیانی رہنے کے بعد اللہ نے ان کو اسلام نصیب کیا اور انہوں نے کتابیں لکھی ہیں، احوال لکھے ہیں اس کے اندر کے، کہ آدمی اگر پڑھے نا جی، یقین کرے میں اللہ کے کعبے میں بیٹھا ہوں، اور یعنی وہ کتاب پڑھتے ہوئے اتنی گھن آتی ہے، اتنی شرم آتی ہے کہ کیا یہ بندہ انسان بھی ہے؟ نبی ہونا تو بڑی بات ہے. یعنی آپ دیکھیں نا جی، اولاد جتنی بری ہو، اولاد ہوتی ہے نا، اس کا اپنا بیٹا لکھتا ہے کہ ابا جان کبھی کبھی وائن ٹانک پی لیتے تھے، یعنی شراب پی لیتے تھے کبھی کبھی. یہ بیٹا گواہی دے رہا، جو شراب پیتا ہو بھی نبی ہوتا. جس نے اپنی کتابوں میں خود لکھا ہو کہ میں نے انگریزوں کے استقرار کے لیے، استحکام کے لیے،
اور ان کے اس ملک میں ضلع ہما کو قائم رکھنے کے لیے سینکڑوں کتابیں لکھی ہیں. جو آدمی کفر کا بقا چاہتا ہو، جو آدمی کفر کو استحکام دینا چاہتا ہو، کیا وہ بھی اللہ کا نبی ہو سکتا ہے؟ نبی تو وہ ہوتا ہے جو کہے یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون. نبی کی شان تو وہ ہوتی ہے کہے لکم دینکم ولی دین. نبی کی شان تو وہ ہوتی ہے کہے انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. نبی کی شان یہ ہوتی ہے کہ وہ اعلان کر دے کہ بری من المشرکین. نبی کی شان یہ ہوتی ہے کہ اعلان ہو برات من اللہ و رسولہ. یہ کیا ہے کہ وہ ٹوڈی ہو، وہ خوشامدی ہو، وہ ان سے وظائف حاصل کرتا ہو، دولت حاصل کرتا ہو، یہ پھر کفر کی چالیں ہوتی ہیں کہ وہ جس آدمی کو با اثر بنانا چاہتے ہیں، کبھی اس کو پیری کے رنگ میں بناتے ہیں، کبھی جاگیردار بنا دیتے ہیں کہ او سارے ہزاروں کی تعداد میں لوگ مزارے ہیں، پانی میں محتاج ہیں، زمین میں محتاج ہیں، اب سردار کا جاگیردار کا کہنا کیسے نہ مانے. یعنی آپ یقین کریں انڈو پاک کی جتنی جاگیرداریاں ہیں، آپ یقین کریں یعنی بغیر کسی تعصب کے تحقیق کریں کہ جتنے بڑے بڑے آپ نے جاگیرداروں کے نام سنے ہیں، جاگیردار ہیں، لینڈ لارڈ ہیں، بڑے بڑے لوگ ہیں یا بڑے بڑے گدی نشین ہیں، تحقیق کریں ان سب کی جاگیریں انگریزوں نے دی ہیں. آپ اس تعصب میں نہ پڑے کہ آپ دیوبندی ہیں، بریلوی ہیں، اہل حدیث ہیں، آپ تبلیغی جماعت سے تعلق ہے. اب اس میں نہیں، بحیثیت ایک مسلمان کے بالکل خالی ذہن ہو کر ایک مؤرخ کی حیثیت میں، ایک طالب العلم کی حیثیت میں آپ تحقیق کریں، آپ لائبریریوں میں جائیں، آپ کتابیں نکالیں، آپ کتابیں پڑھیں اور دیکھیں کہ یہ انڈو پاک میں جتنے بڑے بڑے چند خاندان جاگیردار ہیں، یہ کب جاگیردار بنے اور ان کو جاگیریں دینے والے کون ہیں؟ وہ جاگیریں کیوں دی گئیں کہ جاگیر دے دی مثلاً 10-10 ہزار ایکڑ زمین، 50 ہزار ایکڑ زمین، 80-80 ہزار ایکڑ زمین. اچھا بعض اوقات تو یہ بھی کرتے تھے کہ جی آپ پیر صاحب گھوڑے پہ بیٹھ جائیں، گھوڑا دوڑائیں، جہاں تک گھوڑا جائے زمین آپ کی. ان کے باپ کی تھی، ان نے تو ملک ہمارا چھینا ہوا تھا نا، وہ بھی تو چوری کی خیرات کر رہے تھے نا، کوئی انگلینڈ میں دے دیتے، اپنے یورپ میں دے دیتے، وہاں تو نہیں تھی. یہودیوں کے ساتھ بھی مہربانی کی تو عربوں کا علاقہ چھین کے دیا ہوئے نا فلسطین، اپنے ملک میں کیوں نہیں لے جاتے ہو؟ تمہاری اولاد ہے، تم ان سے بڑے مہربان، لے جاؤ. تو انہوں نے جناب یہ تقسیمیں کی. اب جب ایک آدمی کا رقبہ جو ہے یہاں سے لے کر جدے تک ہو، اب جتنی راستے میں بستیاں ہیں وہ میری محتاج ہیں. کہ میری بات نہیں مانیں گے پانی بند کر دو، میری بات نہیں مانیں گے راستہ بند کر دو، میری بات نہیں مانیں گے ان کے بچوں کو گھروں سے باہر نہ نکلنے دو. اسی لیے پھر ان ٹوڈیوں نے، جاگیرداروں نے فوج بھرتی کر کے انگریزوں کی مدد کی اور اللہ کے کعبے پہ گولیاں چلوائیں. تاریخ کھولو نا، پڑھو نا، چھوڑو دے بندی مرلوی جھگڑے، اب یہ پرانے ہو گئے جھگڑے، کیا ضرورت ہے ان جھگڑوں میں پڑھنے کی؟ اب تو امت کو جوڑنے کی ضرورت ہے. دنیا کفر تو اس مقام پہ آ گیا ہے کہ تمہارے ایمان کی حرارت کو آزمانے کے لیے شان محمد مصطفیٰ میں گستاخی کر رہا ہے، اور تم ابھی بھی لڑتے رہو گے جناب فلانا مسئلہ کیسے ہے اور ہاتھ کہاں باندھنے ہیں اور نماز ہم کیسے پڑھیں گے، امین زور سے کہیں گے، ایسا کہیں گے.
اللہ ہدایت دے، دعا کرو، سنت ہے، اللہ ہر مسلمان کو سنت محمد مصطفیٰ کا غلام بنائے، اللہ تبارک و تعالی سب کو اتباع رسول عربی نصیب فرمائے. لیکن بات یہ ہے نا جی کہ اگر ایک گھر کو آگ لگی ہوئی ہو اور تم نفل پڑھنی شروع کر دو، ایمان سے کہو اس مولوی کی نفل قبول ہے؟ گھر میں آگ لگی ہو. اچھا اگر جناب اتنا بڑا، جب ہمارا حال یہ ہو گیا ہے کہ اب ہمارے آقا رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جس پہ ہماری ہر جان مال آل اولاد قربان ہو، جب ان کی شان میں گستاخی کر کی جا رہی ہے، وجہ کیا ہے کہ ہمارے ایمان کی حرارتوں کو آزمایا جا رہا ہے کہ مسلمان مر گیا ہے یا زندہ ہے؟ ایک بات، اور دوسری بات یہ ہے کہ اچھا ان کو دونوں چیزوں میں فائدہ ہے. دشمن اتنا چالاک ہے، وہ جیسے کسی بزرگ نے کہا تھا نا کہ چتلا ورست دزدے، کہ دیکھو چور کتنا چالاک ہے، چوری بھی کر لی پھر لیمپ ہاتھ میں پکڑ کے لوگوں کے ساتھ چور کو ڈھونڈنے کے لیے بھی بھاگ رہا ہے. اس دشمن کو دو فائدے ہیں کہ اب اگر ہم بے ضمیر ہو کر، بے غیرت ہو کر، بے حص ہو کر خاموش ہو جاتے ہیں، ان کا فائدہ ہے کہ مسلمان مردہ ہو گیا، ضمیر ختم. ٹیسٹ کیس ہے، انہوں نے کیس بنایا ہے، ایک آیا اختبار ہے. جیسے ٹیکہ لگانا، انہوں نے ڈاکٹر کہتا ہے جی پہلے ٹیسٹ کریں گے، آپ کو موافق بھی آتا ہے کہ نہیں آتا ہے، کہ آپ کی جلد جو ہے وہ الرجی تو نہیں کر رہی اس انجیکشن سے، وہ آپ کا ٹیسٹ کر رہے ہیں کہ اتنے عرصے سے جو ہم نے ڈش لگا دیے ہیں، اتنے عرصے سے ہم ان کے گھروں میں موبائل پہنچا دیے، فلمیں پہنچا دی، سیکسی فلمیں پہنچا دی، پلے بوائے میگزین پہنچا دیے، ہم نے تمام لڑکیوں کے کپڑے اتار کے سڑکوں پہ کھڑا کر دیا ہے، کیا اس کے بعد بھی ان میں حضور سے محبت باقی ہے؟ دیکھو نا جی، ہر آدمی جب دوا دیتا ہے تو پوچھتا ہے نا بھی میرے دوا کا کیا نتیجہ نکلا. بھائی میں نے جو 5 دن ہو گئے آپ کو اینٹی بائیوٹک کیپسول لکھے ہیں، ٹیکہ لکھا ہے، گولیاں لکھی ہیں، کیا فائدہ ہو رہا ہے؟ کم ہوا بخار کیا اور بڑھ رہا ہے؟ تو انہوں نے جو ہمارے گھروں میں زہر پھیلایا ہے کہ ہر مسلمان ہے، داڑھی والا ہے، شام کو فلم پہ بیٹھا ہے، بڑا اچھا مسلمان ہے، قرآن پڑھتا ہے، نماز پڑھتا ہے، جناب رسالے دیکھو جو بالکل اریا فوٹو ہوں گے، بڑے غور سے توجہ کر کے ایسے اس رسالے کو دیکھ رہے ہوتے، معلوم ہوتے ہیں ان کی نظریں اس کے اندر سے گزر جائیں گی. یہ فلم نہیں دیکھتے، ان کی ایکس رے بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ اس کے اندر کیا ہوگا. اس کے بعد وہ دیکھ رہے ہیں کہ جناب اب دیکھیں کہ یہ قوم جو ہے کتنی. اسی لیے لکھا ہے نا جی کہ جب ہند فتح ہو گیا تو فاتح بادشاہ نے یہ کیا، اس نے حکم دیا کہ مفتو بادشاہ کی جو شہزادیاں ہیں اور ان کی جو بیٹیاں ہیں اور ان کی جو خاص کنیزیں ہیں، آج میری دربار میں آ کے رقص کریں. اب فاتح ہے، جو مرضی ہے کریں. اور اس نے کیا کیا کہ اپنی تلوار جو تھی نا، وہ بالکل تلوار کو کیس سے نکال کے سامنے رکھ دیا اور ٹیک لگا کے بیٹھ گیا. وہ تو مجبور تھے بیچارے، قیدی بن گیا ایک، سامنے کھڑے ہیں، زنجیریں پہن کے کھڑے ہیں، ان کو تو ناچنا پڑے گا. وہ لڑکیاں بیچاری مجبور ہو کے، شہزادیاں بھی آئیں، سب آئیں، اور وہ آہستہ آہستہ کبھی ایسے سو جائے، کبھی نیند کر لے، کبھی پھر اٹھ کے بیٹھ جائے، اور ایک دو گھنٹے کی مجلس کے بعد اس نے کہا بس ٹھیک ہے، سب بھاگ جاؤ، میں نے دیکھ لیا ہے کہ غیرت نام ہے جس کا گئی تیمور کے گھر سے. میں یہی دیکھنا چاہتا تھا کہ ان میں غیرت اور حیا باقی ہے یا نکل گیا ہے. ان میں تو کوئی غیرت باقی نہیں، غیرت ہوتی تلوار اٹھا کے مجھ پہ حملہ کر دیتے، اسی لیے تو میں نے تلوار آگے رکھ دی تھی. اس نے کہا یہ قوم بے غیرت ہو گئی ہے، اب اس سے ہمیں کوئی ڈر نہیں. تو
اب ہمارا وہ امتحان لے رہے ہیں کہ جناب مسلمان کیا کرتا ہے، خاموش ہو جاتا ہے دو دن، دس دن، پندرہ دن، بیس دن، مہینہ، ٹاٹا ٹی ٹی ٹائی ٹی فش کرنے کے بعد سب کچھ بھول گیا. تو انہوں نے کہا وہ جو ہم ان کو ڈوز دے رہے ہیں نا، بے حیائی کی، بے غیرتی کی، فلموں کی، کلبوں کی، پبوں کی، ہوٹلوں میں کھانے کھلانے کی، اور بسنت منانے کی، ویلنٹائن ڈے منانے کی، نیو ایئر نائٹ منانے کی، چلو 50% ڈوز ہماری اثر کر گئی. اور اگر مسلمان مشتعل ہو جائے پھر بھی ان کا فائدہ، کہیں گے دیکھا ہم نہیں کہتے تھے دہشت گرد، دیکھو شریف لوگوں کو گھر میں بیٹھے ان کو مارتے ہیں. دشمن کا دونوں حال میں فائدہ، کہ ہم اگر ابھرے تو کہے گا دہشت گرد ہیں، خاموش ہوں بے غیرت ہیں، ان کو اپنے نبی کی غیرت نہیں ہے تو اور کس بات کی پھر غیرت ہوگی. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اس وقت عالم اسلام بالکل ایسے متحد ہو جائے کہ کوئی غیر قانونی حرکت بھی نہ ہو، کوئی توڑ پھوڑ بھی نہ ہو. ایک فیصلہ کر لو کہ جن دشمنوں نے اور سب سے پہلے میرے آقا کی گستاخی کی ہے، ان کے ملک سے، ان کے بندوں سے بائیکاٹ ہو، ان کی چیزوں سے بائیکاٹ ہو، کہ ان کا نہ لینا ہے، نہ دینا ہے، نہ خریدنا ہے. آپ دیکھیں 2 مہینے تو بائیکاٹ کریں، یہ تمہارے پاؤں میں پڑے ہوں گے. یہ بنیا قوم ہے، یہ تمہاری بات حرامزادی ہو تو مر جائے گی. تو جو پہلے حرامزادی ہے اس کو جو مرضی ہے کہتے رہو. ایک باپ پردا عورت کو تم کہو کہ کپڑا ہٹاؤ تو مر جائے گی. جس نے پہلے ہی اتارے ہوئے ان کا آپ کیا اتار لیں گے؟ ان پر تو پہلے حیا ہے ہی نہیں، کیا کرو گے؟ کپڑا ہے نہیں، کیا کرو گے؟ زنا آرٹ ہے، ان کے لیے کیا برائی ہے جناب؟ ان کو ایک ہی مار ملتی ہے کہ ان کا کاروبار بند ہو جائے، اقتصادی طور پہ وہ مر جائیں، مالی طور پہ وہ مر جائیں. اب ان کی کمپنیاں چیخنے لگ گئی ہیں کہ جناب یہ تو چند ہفتوں میں ہمارا $100 ملین کا نقصان ہو گیا ہے. بس صرف مسلمان اتنا ہی منظم ہو جائے تو کسی کو جرت نہیں ہوگی انشاءاللہ کہ سرکار دو عالم یا کسی بھی پیغمبر کی شان. اور یاد رکھو، خطیب اپنی خطابت کے ذریعے اظہار محبت کرے، اہل قلم قلم کے ذریعے محمد مصطفیٰ کے ساتھ محبت کا اظہار کرے، مقرر تقریر کے ساتھ اظہار کرے. اگر آپ وہ کلا برادری کے لوگ ہیں تو آپ قانون کی جتنی بڑی عدالتیں ہیں سب میں ان کو گھسیٹیں اور چیلنج کریں. ہر آدمی اپنے اپنے انداز میں اظہار محبت کرے، ہر آدمی اپنے اپنے انداز میں رحمت دو عالم پہ قربانی دے، ہر آدمی اپنے اپنے انداز کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی محبت کو ایسے واضح کر دے کہ کفر کو پتہ لگ جائے کہ آج بھی مسلمان اپنی جان، مال، آل، اولاد سب قربان کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن حضور کی شان میں گستاخی سننے کے لیے تیار نہیں. ہر آدمی، آپ مقرر ہیں تقریر کے ذریعے اپنی اظہار عقیدت کریں، آپ خطیب ہیں خطابت کے ذریعے اظہار عقیدت کریں، آپ عالم ہیں علم کے ذریعے اظہار عقیدت کریں، آپ صحافی ہیں صحافت کے ذریعے اظہار عقیدت کریں، آپ اخباری ہیں اخبار کے ذریعے اظہار عقیدت کریں، آپ تاجر ہیں تجارت کے ذریعے اظہار عقیدت کریں، آپ بروکر ہیں، جو آپ کی اللہ نے لائن بنائی ہے اسی میں آپ فیصلہ کریں کہ ہم نے حضور کے نام پہ قربانی دینی ہے. صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. یعنی آپ دیکھتے نہیں ہیں کہ صحابی ہے، حضور خود فرما رہے ہیں، فرماتے ہیں بیٹھ جاؤ. اس نے کہا لا یا رسول اللہ، میں بیٹھ نہیں سکتا ہے، نہر و نہری دون نہرے کا یا محمد، میری گردن پہوے کٹے گی آپ سے. اور سامنے کھڑا ہے، ڈھال ٹوٹ گئی، اس نے ہاتھ دے دیا، ہاتھ ختم ہو گیا، دوسرا ہاتھ دے دیا، دوسرا ہاتھ ختم ہو گیا،
سارا بدن سامنے کر دیا، محمد مدنی پہ تیر میاں نے دیا. صلی اللہ علیہ وسلم، جب صحابہ کہتے ہیں ہم نے اس کی لاش دیکھی تو سارے بدن پہ کوئی جگہ خالی نہیں تھی جہاں تیر نہ لگا ہو، اور سارے صحابہ نے کہا ربح البیع، آج تو ساری بازی تو لے گیا ہے، آج تو ساری شان تو لے گیا ہے، اور آج ساری عظمتیں تو لے گیا ہے. انہوں نے کہا یا رسول اللہ، یعنی آپ دیکھیں جنگ بدر ہے، رحمت دو عالم، محبوب دو عالم، سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پریشان بیٹھے ہیں کہ اتفاق سے جنگ بن گئی. جنگ کا تو ارادہ ہی نہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بدر میں جنگ کرنے تو آئے ہی نہیں، یہ تو اللہ کا فیصلہ تھا. ٹکراؤ ہو گیا، اور ٹکراؤ بھی ایسا ہو گیا کہ سامنے ابھی جہل 1000 لشکر لے کے کھڑا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فکر ہے کہ مدینے والوں نے تو بیچاروں نے تو کبھی جنگ لڑی ہی نہیں، کیونکہ مدینے کے لوگ جو تھے، انصار جو تھے، وہ تو بیچارے باغبان لوگ تھے، کاشتکار لوگ تھے، جیسے ہمارے ہاں آپ نے دیکھا نا کہ بعض قومیں جو ہیں وہ زراعت پیشہ قومیں ہوتی ہیں، ذمہ داری اور کاشتکاری اور زمینیں اور محنت، اور بعض ہماری جو بے وقوف قومیں ہیں وہ صرف لڑنا بھیڑنا جانتی اور کچھ جانتی نہیں. ان کو زراعت کا کیا پتا ہے، وہ تو ایک بات جانتے ہیں، لڑنا ہے کہیں، ٹھیک ہے حاضر چلو ہم ساتھ. ان کو آتا کچھ نہیں، بھوکھے رہیں گے بس، لڑتے رہیں گے. گھر میں روٹی نہیں ہوگی، او ترا اتنا بڑا ہوگا کھانا رہا ہے، روٹی شوٹی کا فکر نہیں ہے اس کو، کہہ رہا ہے روٹی کا یار کوئی مانگ کے کھا لوں گا، کبھی چھین کے کھا لوں گا، کیا ہے. تو یہ قدرتی بات ہے، مدینے والے جو تھے ان کے باغات تھے، وہ زمینیں اور کاشت اور باغ اور کھجوریں. حضور نے کہا آپ نے تو کبھی بیچاروں نے جنگ دیکھی نہیں، لڑے ہی نہیں، اور جس آدمی نے کبھی جنگ نہ دیکھی ہو، لڑا نہ ہو، تو ایک آدمی کا خون بہے بھاگ جاتا ہے. جس آدمی نے کبھی جنگ نہ دیکھی ہو، ایک دفعہ اللہ معاف فرمائے، اللہ معاف فرمائے، اللہ دعا کرے اللہ عالم اسلام سے جھگڑے دور کر دے، اللہ فساد رفع فرما دے، اللہ لڑائیاں بغض عناد رفع فرما دے. ایک دفعہ ہمارے اپنے علاقے میں، بہت پرانی بات ہے، ایک طرف وہ بلوچ قبیلے کے لوگ تھے اور دوسری طرف متفرق قومیں تھیں. اچھا یہ بلوچ جو تھے، میرے خیال میں زیادہ سے 50-60 آدمی ہوں گے، باقی 10-20-25 عورتیں ہوں گی، 70-80 آدمی ہوں گے، اور مخالف جو تھے کم از کم 300-400. میں کہیں باہر گیا ہوا تھا، میں واپس آؤں، جن لوگوں نے کہا جی وہ تو جنگ ہو رہی ہے، کیا ہو گیا بھائی؟ انہوں نے کہا جی وہ تو بالکل کوئی بات پہ لڑائی ہوئی ہے، تو شہر کے باہر فلاں جگہ پر دونوں طرف سے لوگ مورچے پہ کھڑے ہیں، بس ایک لاٹھی یا ایک گولی چلنے کی دیر ہے، اس کے بعد تو لاشوں کا ڈھیر ہوگا. خیر میں دوڑا بھاگا آگے آیا تو وہ اس طرف وہ بلوچ قبیلے کے لوگ کھڑے تھے، ان میں سے میں نے ایک کو پکڑا، میں نے کہا بے وقوف کیا بات ہے، دیکھو سامنے 400 آدمی، ان کے پاس بندوقیں ہیں اور تم لوگ چھوٹیاں لکڑیاں لے کے کھڑے ہو بے وقوف آدمی، کیا کیا لڑائی ہے، کوئی عقل کی بات ہے، شرم کرو. بتایا وہ کیا کہتا ہے، جاہل تھا، بلوچ خان تھا، کہنے لگا سائیں گزارش یہ ہے کہ آپ ہماری ہمدردی کر رہے ہیں یا ہمیں بزدلی کا تانا دے رہے ہیں؟ میں نے کہا کیا مطلب؟ کہنے لگا سائیں اصل ہکی کتی دے پھل لائے، یہ تو متفرق کبوتر بٹے رہے، ابھی اڑ جائیں گے، ہمیں ایک سوٹی تو چلانے دیں. ہم تو ایک نسل ہے، ایک قوم کے لوگ ہیں، مر جائیں گے، مٹ جائیں گے، یہ تو متفرق لوگ ہیں، ایک گرے گا گئے، ہم تو مریں گے ایک دوسرے کے لیے، کہ ایک خون ہے ہمارا، ہم تو ایک دوسرے کے اوپر 70 کا 70 بندہ ہمارا مر جائے گا، پھر ہم ہار مانیں گے. ان میں ایک گرنے دو، دیکھو کیسے بھاگتے ہیں، یہ تو سارے دکاندار ہیں بیچارے، لینے کے لیے آ گئے ہیں،
تو خیر میں نے دونوں کو پھر ٹھنڈا کیا، معافی شافی دونوں سے مانگی، خدا خدا کر کے اللہ نے بچا لیا. میں نے کہا کوئی ادھر مرے یا ادھر مرے، انا للہ و انا الیہ. تو کہنے کا مقصد یہ تھا کہ حضور بڑے فکر مند تھے. تو حضرت سعد آئے، اللہ اکبر، انصار کے سردار کہتے ہیں یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن اصحاب محمد لسنا اصحاب موسیٰ. محمد مصطفیٰ، ہم تیرے غلام ہیں، ہم موسیٰ کے ساتھی نہیں ہیں. جنہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو کہا تھا فذهب انت وربک فقاتلا انا هاهنا قائدون، کہ تم جانو تمہارا خدا جانے، ہم تو نہیں لڑتے. انہوں نے کہا یا رسول اللہ نقاتل، ہم تو آپ کے آگے بھی لڑیں گے، دائیں بھی لڑیں گے، پیچھے بھی لڑیں گے، ہمارے ایک ایک بچہ کٹ مرے گا، آپ کی طرف کوئی تیر نہیں آئے گا. یہ ہے ایمان، کہ آج ہمارا ہر مسلمان یہ فیصلہ کر، یہ نہ کہو کہ میں تو چائے بیچتا ہوں، یہ نہ کہو میں تو غریب ہوں جی گاڑی چلاتا ہوں، یہ نہ کہو کہ جی میں تو ایک ادنا سا ڈرائیور ہوں، یہ نہ کہو کہ جناب میری کیا حیثیت ہے، میں کیا کر سکتا ہوں. نہیں، تم بہت کچھ کر سکتے ہو، تمہارے اندر ایمان ہے، تمہارے اندر حب محمد مصطفیٰ ہے، تمہارے سینے کے اندر اللہ کا نور ایمان ہے، قرآن کا نور ایمان ہے، محمد مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے. اور کچھ بھی نہ کر سکو تو اتنا تو کر سکتے ہو نا کہ دشمن کی طرف دیکھنا چھوڑ دو، دشمن کے مال پہ تھوکنا چھوڑ دو، خریدنا چھوڑ دو، ہاتھ لگانا چھوڑ دو. یہ کون سا مشکل کام ہے؟ کیا ان کا اگر ہم مکھن نہیں کھائیں گے مر جائیں گے؟ اگر ان کے ہم ڈیری مصنوعات استعمال نہیں کریں گے تو مر جائیں گے؟ اگر ان کا بنا ہوا ٹیکا نہیں لگائیں گے تو ہماری جان نکل جائیں گے؟ آخر ایسے ملک بھی تو ہیں نا جہاں ان کی کوئی چیز بھی نہیں جاتی، وہ بھی تو زندہ ہیں. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ تو ایک متفق علیہ بات ہے، منصوص بات ہے، فیصلہ کن بات ہے کہ اب دین اسلام ہے اور قیامت تک نبوت جو ہے وہ میرے مدنی محمد مصطفیٰ کی ہے، اور کتاب جو ہے وہ اللہ کا قرآن ہے. اب قرآن کے بعد کتاب کوئی نہیں، میرے محبوب کے بعد نبی کوئی نہیں، رسول کوئی نہیں، اور حضور کی امت کے بعد امت کوئی نہیں. اب اللہ نے فیصلہ کر دیا ہے کہ آپ آخری نبی ہیں، اور آپ کے بعد اب قیامت آئے گی. بعثت انا وساطك هاتين، رحمت دو عالم نے ارشاد فرمایا کہ میں اور قیامت ایسے ہیں جیسے یہ انگلیاں ملی ہوئی ہیں. کیونکہ جب آخری پیغمبر آ گیا، آخری پیغام آ گیا، آخری دین آ گیا، اب دین کوئی نہیں، پیغمبر کوئی نہیں، نبی کوئی نہیں، تو معلوم یہ ہے کہ عالم کے فنا کا زمانہ آ گیا. کہ جب فصل پک جاتی ہے تو کٹ جاتی ہے. اب یہ فصل جو تھی امم کی، یہ بھی اپنی انتہا پہ پہنچ گئی ہے. اب اس کا آخری دور آنے والا ہے کہ جب یہ عالم کا عالم فنا ہو جائے گا. اس لیے آپ دیکھیں ہر جگہ فتنے ہیں، ہر جگہ حوادث ہیں، ہر جگہ زلازل ہیں، ہر جگہ پہاڑ اپنی اپنی جگہ سے ہل رہے ہیں. کبھی آپ نے دیکھا تھا کہ پہاڑ چلا جائے؟ اسی لیے اب دیکھیں کہ قرآن کیسے سچا ہو رہا ہے. یوم تمور السماء مورا وتصير الجبال سيرا. اللہ نے فرمایا کہ جس دن آسمان ایسے پھریں گے اور جس دن ہم پہاڑوں کو بھی چلا دیں گے. وتصير الجبال سيرا، اور دیکھیں جی کہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان دیکھیں کہ کہیں پانی جو ہے وہ زمینوں کے نیچے چلا گیا ہے. اللہ نے فرمایا تھا قل ارائیتم ان اصبح ماؤکم غورا فمن یاتیکم بماء معین. اللہ نے فرمایا لوگو دیکھو، اگر تم اس حال میں صبح کرو کہ تمہارے پانی نیچے چلے جائے، کون ہے جو تم کو پھر پانی دے؟
اس لیے اللہ فرما دیا آمنتم من فی السماء ان یخسف بکم الارض. اللہ فرماتے ہیں کیا تم ایسے بے غم ہو گئے ہو فلموں میں گانوں میں بجانے میں کھانے میں حرام میں لذت میں دولت میں کہ تم بھول گئے کہ اللہ اگر چاہے تو تمہیں زمین میں ایسے غرق کر دے جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قارون کو کیا تھا. فخسفنا به وبداره الارض. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرآن کہتا ہے اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها. اب اللہ فرماتا ہے کہ جب زمین اذا زلزلت الارض, اب دیکھ لو زلازل بھی تمہارے سامنے ہیں, ایسے بھی واقعات ہیں کہ دو پہاڑ ایسے دور کھڑے ہیں درمیان میں آبادی ہے, دونوں چلے ہیں اور دونوں مل گئے, پتہ ہی نہیں کہاں گئی مخلوق. ایسے عظیم الشان گھر مکان ہوٹل بازاریں شہر, نشان نہیں ملتا ہی نہیں کہ کیا ہے کہاں کا, نظر نہیں آتا. اور 7 سیکنڈ کی مدت ہے ساری. اسی لیے قرآن بتا رہا ہے کہ تم جس کو مشکل سمجھ, ما ينظرون الا صيحة واحدة. کیا سمجھتے ہو کہ قیامت آنے میں کوئی مشکل ہوگی, اور ایک آواز ہوگی بات ختم, پھر تمہیں پتہ لگے گا اور پھر آدمی کہیں گے کہ یا حسرت على العباد ما یاتیہم من رسول الا کانوا به یستہزئون. تو اس لیے مسلمانوں یاد رکھو, یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے یہ بالکل واضح ہے. اگر اللہ آپ کو قرآن پاک کے پڑھنے کا شوق دے اور قرآن میں تدبر کرنے کا شوق دے اور قرآن میں غور کرنے کا شوق دے, جو کچھ ہو رہا ہے قرآن پہلے نقشہ بیان کر چکا ہے, ایک ایک چیز قرآن میں ہے, ایک ایک واقعہ قرآن میں ہے, ایک ایک حوادث کے علامات جو ہیں وہ اللہ کے قرآن میں ہیں. تو اس لیے اب یہ سمجھیں کہ اللہ نے جب یہ کائنات بنا دی, بندے بنا دیے, تو اب بندوں کا اللہ کے ساتھ نہ تو ملاقات ہے, نہ بات ہو سکتی ہے, نہ مل سکتے ہیں, کیونکہ اس کو تو ہم دنیا میں دیکھ بھی نہیں سکتے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو دنیا میں کوئی آنکھ دیکھ نہیں سکتی. اچھا جب دیکھ نہیں سکتے, مل نہیں سکتے, بول نہیں سکتے, تو ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ کس کام سے اللہ راضی ہے, کس کام سے اللہ ناراض ہے؟ تو اس لیے اللہ نے نظام بنایا کہ پیغمبر بھیجے, کہ ان پیغمبروں کا رابطہ جو ہے وحی کے ذریعے اللہ کے ساتھ ہے. اللہ وحی کے ذریعے انہیں حکم دیتے ہیں اور وہ پیغمبر اپنی اپنی امتوں کو بتلاتے ہیں کہ یہ کام کرو گے تو اللہ راضی ہوگا اور یہ کام کرو گے تو اللہ ناراض ہوگا. یہ مامورات ہیں, یہ منہیات ہیں, ان کاموں کا حکم دیا گیا ہے کرنا چاہیے, ان سے حکم دیا گیا ہے بچنا چاہیے. اب جب اللہ نے وہ سلسلہ رشد و ہدایت پیغمبروں کے ذریعے جس کو جاری فرمایا تھا, اور اول رسول سیدنا نوح علیہ السلام, تو اس کو اللہ نے ختم فرما دیا خاتم الانبیاء والرسل سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وآصحابہ وسلم پر. تو اب حضور کے زمانہ مبارک گزر گیا, آپ کی وفات مبارک ہو گئی, آپ پہ موت مبارک آ گئی, تو اب قیامت تک کا جو باقی دور ہے اس کو ہدایت دینے کا ذریعہ کیا ہوگا؟ اس کے لیے اللہ نے حضور کے بعد خلافت کا سلسلہ جاری فرما دیا. لیکن اس میں بھی جیسے میں نے عرض کیا تھا, آپ کو اللہ کرے یاد ہو, کہ ہمارے ہاں خلافت منصوص نہیں ہوتی, یعنی قرآن میں حکم نہیں ہوگا کہ یہ خلیفہ ہوگا, اشارے ہوں گے.
تو یہ آیت اس کا خلاف جو ہے علماء اہل سنت والجماعت نے لکھا ہے کہ خلفاء راشدین کی خلافت پر، ان کے رشد و ہدایت پر، ان کی صداقت پر سب سے بڑی دلیل اللہ کے قرآن میں اگر ہے تو یہ آیت اس کا خلاف ہے. اللہ آپ کو اور مجھے اس کے پڑھنے اور سمجھنے کی توفیق دے، اور اللہ ہمیں رحمت دو عالم کی محبت نصیب فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے کچھ بھی نہیں کر سکتے ہو یار، اتنی دعا تو کیا کرو کہ یا اللہ ہم عاجز ہیں، ہم بے بس ہیں، ہم کمزور ہیں، ہم بے سہارا ہیں، ہم بے آسرا ہیں، جن بدبختوں نے یہ سازش بنائی ہے، یہ سازش گھڑی ہے، یا ہمارے آقا کی شان میں گستاخی کی ہے، کارٹون بنائے ہیں، میرا اللہ آپ تو قادر ہیں، بندوں کی بھی ضرورت نہیں، آپ تو ان پہ کوئی جنگل کا کتا بھی مسلط کر سکتے ہیں، آپ کے آگے کیا ہے؟ آپ چاہیں تو کوئی بیماری مسلط کر، دیکھا نہیں تھا رہا کا کیا حال ہوا کہ یہاں مینا سے جب بھاگا نا جی، کعبے پہ حملہ کرنے آیا تھا تو ایک دو ابابیل نے مارا، اور اس کے بعد اس کی اللہ نے پورے بدن میں ایسی بیماری پیدا کر دی کہ ایک ایک اور یعنی تھوڑی دیر کے بعد ہی آدھی انگلی گر جاتی تھی، پھر اور گر جاتی تھی، پھر اور گر جاتی تھی، پھر اور گر جاتی، جاتے جاتے راستے میں ایسے ہو گیا جیسے چڑیا ہوتی ہے. بھی قریب ہے، ہمیں دکھائے گا. ان موعدہم الصبح الیس الصبح بقریب. کہتے ہیں جی کہ وتر جو ہیں بغیر تشہد کے پڑھنے چاہیے، تشہد کے ساتھ وتر ثابت ہی نہیں. اچھی بات ہے، یہ اچھی نواز ہے جس میں تشہد ہی نہ ہو. او اللہ کے بندے، جو حضرات ایک رکعت پڑھتے ہیں ٹھنڈے دل سے، میں نے کئی دفعہ کہا خدا کے لیے اب یہ جھگڑے چھوڑو، یہ فروعی مسائل ہیں، کوئی اصول کا مسئلہ ہی نہیں. بہرحال جو حضرات دو رکعت پڑھتے ہیں، دو رکعت پڑھ کے سلام پھیر کے پھر ایک رکعت پہ کھڑے ہوتے ہیں، دو رکعت کے بعد تشہد بیٹھتے ہیں نہیں بیٹھتے؟ ہاں جی، کیوں؟ تشہد تو ہوتا نہیں. اچھا، پھر جب ایک رکعت پڑھتے ہیں دعا قنوت پڑھنے کے بعد، پھر کیا کرتے ہیں؟ پھر تشہد بیٹھتے ہیں کہ وہی کھڑے کھڑے سلام پھیر دیتے ہیں؟ تشہد تو آ گیا، تشہد کے بغیر نماز کون سی ہوئی؟ کوئی عقل ہے یا اللہ نے عقل ہی چھین لی ہے غصے میں آ کے؟ فرق صرف اتنا ہے میرا بھائی کہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ درمیان میں سلام نہیں پھیرتے، اور حنابلا سلام پھیر کے ایک رکعت پڑھتے ہیں، اور تو کوئی اختلاف ہے ہی نہیں. قنوت وہ بھی پڑھتے ہیں، قنوت وہ بھی پڑھتے ہیں، دو رکعتیں وہ بھی ملاتے ہیں، ایک دو وہ ملا کے پھر کیا ہو گیا؟ تین ہو گئی. صرف درمیان میں انہوں نے سلام پھیر دیا، امام ابو حنیفہ سلام نہیں پھیرتے، بس. اور کوئی نہ جھگڑا ہے، نہ اختلاف ہے، نہ کوئی لڑائی کی ضرورت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سب کی نمازیں قبول فرمائے، سب کے وتر قبول فرمائے، سب کو اللہ حضور کے ساتھ عشق نصیب فرمائے. بیٹھے بیٹھے پتہ نہیں ان کو کیا خیال آ جاتا کہ نیا مسئلہ بنا دیتے. حضرت آدم علیہ السلام کو جب اللہ نے بنایا تھا تو وہ مٹی کہاں سے لیا تھا؟ میرے گھر سے تو نہیں لیا. اور جب آدم نہیں بناتا تو ہم تھے ادھر، تو آپ کو رپورٹ کون دے کہ مٹی کہاں سے آیا؟ اس کا آسان حل یہ ہے کہ آدم کی قبر ڈھونڈو، یہاں قبر ہوگی وہی کی مٹی تھی. ٹھیک ہو گیا مسئلہ، حل ہو گیا. انا للہ و انا. حضور کی کتنی بیٹیاں تھیں؟ چار بیٹیاں تھیں میرے آقا کی، سیدہ زینب، سیدہ فاطمہ الزہرا، سیدہ رقیہ، سیدہ ام کلثوم. حضور کی یہ چار بیٹیاں. نہ ہم نے بھی کبھی پوچھا ہے کہ تمہاری کتنی بیٹیاں ہیں، تمہیں حضور کی بیٹیوں سے کیا ناراضگی ہے؟ نہ ایمان سے کہیں، کوئی عقل
کوئی عقل کوئی شرافت ہے کہ ہم نبی کی بیٹیوں پہ بحث کریں؟ وجہ کیا ہے؟ وجہ ہے بغض عثمان، کہ بیٹیاں چار ماننی پہ مان لی تو عثمان داماد ماننا پڑے گا، حضور کی بیٹیوں سے جھگڑا نہیں ہے. جیسے آپ کو ہمیشہ کہیں گے بی بی فاطمہ حضرت علی کی اولاد کون ہے، حضرت حسن اور حضرت، کبھی یہ بھی بتائے کہ ان کی بہن بھی تھی ام کلثوم؟ بتائے کہ کیوں بتائیں تو حضرت عمر کو داماد ماننا پڑتا ہے، ورنہ اگر حضرت حسن حسین شان والے ہیں تو بہن بھی شان والی ہیں، وہ بھی بی بی فاطمہ کے بطن سے ہیں، وہ بھی بی بی فاطمہ کے بطن سے ہیں، ہماری تو آنکھوں کے نور ہیں آل بیت، ہم تو غلام ہیں آل بیت کے. لیکن کیوں چھپاتے ہیں؟ کہتے ہیں جی وہ پھر تو مسئلہ مشکل ہو جائے گا نا، پھر حضرت عمر کو داماد ماننا پڑے گا. اچھا اپنی کتابوں میں کہیں کہ پھنس بھی جائیں تو کہتے ہیں کہ حضرت علی نے ڈر کے مارے رشتہ حضرت عمر کو دے دیا تھا، لیکن اپنی بیٹی نہیں دے دی، ایک جنی عورت تھی اس کی شکل بیٹی کی بنا کے دے دی. نہ جو علی عمر سے ڈر گیا وہ مشکل کشا کیسے بن گیا؟ کوئی عقل کرو، دعا کرو، اللہ کی دائیت دے. یہ سارے جھگڑے دشمن نے ڈالے ہیں کہ ہم لڑتے رہیں اور کفر مزے کرتا رہے. ورنہ صحابہ کا دور بھی گزر گیا، اہل بیت کا دور بھی گزر گیا، اب ہمارے لڑائی لڑنے سے کیا فائدہ ہوگا؟ اگر ایک آدمی مدینہ منورہ سے آیا اور احرام نہیں باندھا، دیکھیں میرا بھائی، اگر اس کی نیت عمرہ تھا یا حج تھا، احرام نہیں باندھا تو بالاتفاق دم ہے. اگر اس کی نیت عمرہ وغیرہ نہیں تھی بلکہ کاروبار یا ملنے ملانے کے لیے آ رہا تھا، تو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ عمرہ بھی کرے اور دم بھی دے، باقی ائمہ فرماتے ہیں کوئی دم نہیں. عمرے کی حالت میں نماز پڑھنی ہی سر ننگے سے ہے، سر پہ کپڑا نہیں ڈالنا ہے. عمرے کی حالت میں نماز ہو یا غیر نماز، سر پہ کپڑا نہ ڈالیں. آدمی ہے، ایک مرد ہے اور ایک عورت ہے، تو جماعت سے نماز پڑھ سکتے ہیں؟ بالکل پڑھ سکتے ہیں، کیوں نہیں پڑھ سکتے؟ عورت پیچھے کھڑی ہو جائے جماعت کر لیں، لیکن عورت اپنی ہو، لوگوں کی نہ ہو. ہاں لوگوں کی عورتوں کو بھی آج کل بڑی نماز پڑھاتے ہیں، ان سے بچا کرو. یہ جو لوگوں کی عورتوں کو نمازیں پڑھاتے ہیں یا قرآن پڑھاتے ہیں، قاری یا مولوی، کبھی نہ آنے دیا کرو گھر میں. عورتوں کو پڑھانا ہے بچیوں کو تو عورتوں سے پڑھاؤ. اگر عمرہ کریں مثلاً ہم نے سر منڈا دیا، اس طرح پھروا دیا، اس کے بعد دوسرا عمرہ کیا ہے، تو بال ہوں یا نہ ہوں اس طرح پھروانا پڑے گا. ہر دفعہ اس طرح پھرواتے رہو، اللہ کو بالوں کی ضرورت تھوڑی ہے، وہ تو یہ دیکھتے ہیں کہ بندے نے میرے آگے گردن جھکا دی. ایک گنجا ہو تب بھی اس طرح پھروانا پڑے گا. اس بیمار ہے لاہور میں، احمد ہے اس کا نام، اللہ شفا عطا فرما، اللہ ہر بیمار کو شفا عطا فرما. اللہم اشفنا واشف مرضانا ومرض المسلمین. موبائل فون کی گھنٹی کے بجائے اس میں ہم اذان ڈال دیں یا تلاوت ڈال دیں، میں تو خیر اس کو بھی اچھا نہیں سمجھتا کہ ہم نے اللہ کے قرآن کو گھنٹی بنایا ہوا ہے. بہرحال اس گھنٹی وغیرہ سے تو بہتر ہے، لیکن خدا کے قرآن کو اتنا کم قیمت تو نہ بناؤ کہ ہمارے لیے وہ موبائل کی گھنٹی کا کام کرے. مرد نے یا مرد نے عمرے کی منت مانی ہے تو وہ اپنی منت خود پوری کرے، دوسرے کیوں کریں؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب اللہ نے نجات دی تو پھر کہاں گئے؟ اس کے بعد میدان تیہ میں رہے، اور پھر اس کے بعد بنو اسرائیل مصر میں گئے.
ہم نے بورڈ لگایا ہے کہ ہر چیز دو ریال، لیکن اگر کسی آدمی کو دھوکہ دے کے ہم تین میں بیچیں تو دھوکہ ہے، غلط ہے، جب دو ریال ہے تو دو ریال۔ قرآن کی قسم اللہ کا کلام ہے، وہی دس مسکینوں کو کھانا کھلائیں، لیکن جب بھی قسم کھائیں اللہ کے نام کی۔ پتہ نہیں آپ نے تو 500 آیت لکھ دی ہے، مجھے کیا پتہ آپ کیا کہتے ہیں، کوئی سمجھ نہیں آئی کیا ہے۔ ما ننسخ قالت الیہود بلا ہم یحزنون کل انکان تک مدار الاخرہ وطبو ما تطر شیعات، پتہ نہیں کیا بکتے ہیں۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، اللهم فرج هم المهمومين، نفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشفنا واشف مروانا ومرضى المسلمين، اللهم اصلحنا واصلح بنا واصلح اولادنا واولاد المسلمين، اصلح ذرياتنا وذريات المسلمين، اللهم اجعلني واجعلهم من عبادك الصالحين الراشدين الفائزين برحمتك يا ارحم الراحمين، اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافيا، اللهم انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانتين، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا غياث اغثنا، يا غياث المستغيثين اغثنا، عليك توكلنا واليك انبنا، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم.